قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الفاتحة. بار الہ کا سنا بندہ نواز و بندہ پرور ہم نے جو کچھ بھی قرآن مجید کی تلاوت کی ہے اور درس قرآن کی اس بزم میں جو کچھ بھی تیرا ذکر خیر ہوا ان سب کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور مہمانوں کی ضیافت کے لیے جو کچھ انتظام ہوا ہے اسے بھی اپنی بارگاہ میں قبول و مظلوم اپنی شان عطا کے لائق اجر عطا فرما اور ہماری جانب سے بطور نذر و تحفہ ہدیہ ہمارے سرکار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ قرآنوار میں ہمارا ہدیہ منظور قبول ہو. ان کے صدقے و طفیل میں سارے انبیاء کرام رسولان نظام علی مسلط و تسلیم کی خدمات جلیلہ میں ہماری نظر قبول اور منظور. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سبھی اہل بیت کرام ازواج مطہرات اولاد امجاد بنات طیبات طاہرات خلفاء راشدین اشر مبشرہ صحابہ کرام تابعین نظام تبع تابعین نظام اولیاء کرام بزرگان دین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سبھی امت محمدیہ جمی مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی خدمت میں یہ نظر ہماری قبول منظور ہو اور ان سب کو اس کے ثواب سے بہر آباد فرما. سلسلہ عالیہ قادریہ سہروردیہ نقشبندیہ چشتیہ ابوالعلیہ جہانگیریہ مجددیہ اشرفیہ رفاعیہ کے سارے بزرگوں کی خدمت میں ہماری نظر قبول ہو اور منظور ہو. خصوصیت کے ساتھ شہیدان کربلا سیدنا امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا عباس علمدار سیدنا امام مسلم سیدنا علی اکبر سیدنا امام قاسم سیدنا علی اصغر اور جتنے بھی شہیدان کربلا ہیں اللہ ان سب کی مقدس روحوں کی خدمت میں ہماری نظر قبول ہو جائے. اللہ ہم تیرے بندے ہیں
محتاج ہے، پریشان حال ہے، اللہ تیرے رحم کی امیدوار ہے۔ اللہ اپنے ان پیاروں کا صدقہ، شہیدان کربلا کا صدقہ، سیدنا امام حسین کا صدقہ، سیدنا امام حسن کا صدقہ، ان کی والدہ ماجدہ کا صدقہ، سیدنا حیدر کرار کا صدقہ، سیدنا امیر حمزہ کا صدقہ، تیرے ان شہیدوں کا جو اپنی جان تیرے نام پر قربان کر چکے، اللہ ان سب کے صدقہ ہم مانگتے ہیں۔ اللہ تو ہماری روح کو اپنی محبت سے آشنا فرما دے، اللہ تو ہمارے دل کو اپنی محبت کا مسکن بنا دے، اللہ تو ہمارے ظاہر و باطن کو پاک صاف ستھرا فرما دے، اللہ تو ہمیں نیک بنا، اللہ ہمیں برائی سے بچا، اللہ اپنے دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں سے کینہ نکال دے، ہمارے دلوں میں محبت پیدا فرما، ایک دوسرے کے ساتھ پیش آنے کی محبت کے ساتھ ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، بہت ساری ضرورتیں حاجتیں تو سب کو جانتا ہے، کچھ مانگیں گے کچھ بہ جائیں گے، کچھ رہ جائیں گے، اللہ ہماری جو حاجتیں ہمارے حق میں بہتر ہوں ان سب کو تو اپنے کرم سے پوری فرما دے۔ ہم بہت کچھ مانگتے ہیں لیکن نہیں معلوم کیا اچھا ہے کیا اچھا نہیں ہے، ہمارے حق میں جو بہتر ہو اللہ تو وہ کر دے، اور ہمارے حق میں جو اچھا نہ ہو اللہ اسے ہمیں بچا لے۔ اے اللہ، تجھ سے ہم خیر کی بھیک مانگتے ہیں، تجھ سے رحم کی بھیک مانگتے ہیں، تجھ سے بخشش و مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں۔ کربلا کے ان باوفا شہیدوں کا صدقہ، اپنے محبوب کی امت پہ تو رحم فرما، پوری دنیا میں آج یہ مجبور و لاچار بے کس انتہائی کس مکرسی کے عالم میں یہ امت آ گئی ہے، اللہ اپنے محبوب کی امت پہ رحم فرما، دوبارہ ہم سب لوگوں کو اپنے نبی کی وفاداری اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق مل سکے، ہم اپنے مرکز سے وابستہ ہو جائیں۔ اللہ اپنے محبوب کی امت کو باوقار زندگی عطا فرما، اے اللہ ہماری آل اولاد پر رحم فرما، دیار غیر میں غیروں کے بیچ میں وہ ہم سے بچھڑ رہے، اللہ انہیں دین اسلام پر استقامت عطا فرما، اپنے دین کی لگن خدمت کی توفیق ہم سب کو عطا فرما۔ اللہ دنیا میں جتنی بھی زندگی باقی ہے، سانسیں باقی ہیں، اس کو اپنی رضا کے کاموں میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جب دنیا سے تو بلائے میرے اللہ تو ہم سے تو خوش ہو، تو ہم سے راضی ہو، ہماری روح ہمارے بدن سے جب جدا ہو تو ہماری زبان پر تیرا کلمہ توحید جاری ہو۔ اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر نصیب فرما، قبر میں جب دنیا ہمیں رکھ کے چلی آئے، اللہ اپنے محبوب کے جمال اقدس کے انوار سے ہماری قبر کی تاریخی کو تو نورانیت میں تبدیل فرما، قبر کی منزلوں کو ہمارے لیے آسان فرما، اللہ ہماری قبروں کو تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا۔ اے اللہ، ہم تیری عطا کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے، تیرے سہارے کے بغیر ہمیں قدم نہیں کر سکتے، تیرے ہی نگہ لطف و کرم کے سائے میں تو ہم کچھ کر پاتے، اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے، اللہ تو ہم سے راضی ہو، اللہ تو ہم سے راضی ہو۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد وعلیہ وصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، بحق لا الہ الا اللہ۔